انہوں نے کشمیر کو بیچا ہے، کہتے ہیں ہم کشمیر کی بات کر رہے ہیں، ہمیں کہا گیا آپ ان دنوں میں آزادی مارچ نہ کریں، ایل او سی کے اوپر ہندوستان پاکستان کے بیچ میں بڑی ٹینشن ہے، سرحد کے حالات بڑے پیچیدہ ہیں، آپ یہ جلسہ نہ کریں اس موقع پر۔ ہم نے کہا کہ یہ عجیب بات ہے کہ کشمیر کے سرحد پر تو بڑی ٹینشن ہے، تناؤ ہے، جس کی وجہ سے ہمیں جلسہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن کرتار پورا کوریڈور کھولنے کے لیے ہندوستان سے دوستی کی پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں۔ یہ کیسا ٹینشن ہے کہ ایک طرف کہتے ہیں یہ ٹینشن ہے اور دوسری طرف دوسرا دروازہ کھولنے کے لیے آپ ہندوستان کے ساتھ پینگیں بڑھا رہے ہیں۔ میرے محترم دوستو، آج کشمیریوں کو تنہا چھوڑ دیا گیا ہے، آج کشمیریوں کو اس موجودہ پاکستانی حکمرانوں نے مودی کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے۔ آج یہ اجتماع پاکستانی قوم کا اجتماع، تمام سیاسی جماعتوں کا اجتماع ایک آواز کے ساتھ اعلان کرتا ہے کہ حکومت کو پرواہ کیے بغیر عوام کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، عوام کشمیریوں کی جنگ لڑیں گے، ان کی آزادی کی جنگ لڑیں گے، ان کی حق خود ارادیت کی جنگ لڑیں گے، ان کے آئندہ مستقبل کی جنگ لڑیں گے، اور کشمیری عوام کبھی بھی اپنے آپ کو تنہا محسوس نہیں کریں گے۔ میرے محترم دوستوں،